अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई नई वीडियोस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शैतान जहाँ इंसान के दिल की दुनिया को तबाह व बर्बाद कर देता है, बहुत से हमलों के ज़रिए उसी में से एक हमला किब्र का भी है। किब्र जो है यानी तकब्बुर, ये बाब तफ़ाउल से है और इसकी एक ख़ासियत ये है कि यानी अपने आप को बड़ा समझना। इंसान बज़ाहिर बड़ा तो नहीं होता, लेकिन वो अपने आप को बड़ा समझता है कि मैं बहुत बड़ा हूँ। किब्र के अंदर दो चीज़ें पाई जाती हैं। एक तो यह है कि इंसान अपने आप को बड़ा समझता है और सामने वाले को हक़ीर समझता है। अगर एक इंसान सिर्फ अपने आप को बड़ा समझ रहा है तो फिर इसका नाम उज्ब है, ये भी गुनाह कबीरा है। और अगर सामने वाले को वो हक़ीर समझ रहा है तो अब ये तकब्बुर हो जाता है। तो सामने वाले को हक़ीर समझना ये भी गुनाह कबीरा है और अपने आप को बड़ा समझना ये भी गुनाह कबीरा है। तो इंसान अपनी ज़ात में तो छोटा होता है, लेकिन वो अपने आप को बड़ा समझता है। ज़ाहिर है किब्र जो है यानी तकब्बुर, ये अल्लाह तबारक व तआला को ये ज़ेब देता है, इंसान को ज़ेब नहीं देता। हदीस कुदसी में है, अल किब्रिया रिदाई वल अज़मत इज़ारी फमन नाज़अनी वाहिद मिनहुमा क़ज़फ़्तुहु फ़िन्नार। कि तकब्बुर, किब्रियाई ये मेरी चादर है और अज़मत मेरा इज़ार है। इन दोनों में से अगर किसी ने भी मुझसे किसी एक को छीनने की कोशिश करी तो मैं उसे दोज़ख का मज़ा चखाऊँगा। इसके बरखिलाफ़ एक चीज़ तवाज़ु है, यानी अपने आप को झुका देना, अपने आप को छोटा समझना, अपने आप को मुनकसिरुल मिजाज बना लेना। एक इंसान जब तवाज़ु के साथ ज़िंदगी गुजारता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके दर्जात को बहुत बुलंद फरमा देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तवाज़अ लिल्लाहि रफ़अहुल्लाह, कि जो अल्लाह के लिए तवाज़ु इख्तियार करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके दर्जात को बुलंद फरमा देते हैं, उसको वजह सुरैया पर पहुंचा देते हैं। एक शख्स जो है वो किसी बुज़ुर्ग के पास गए, उन्होंने कहा कि मुझे कोई नसीहत फरमा दीजिए। तो उन बुज़ुर्ग ने कहा कि क्या कभी आप पहाड़ पर चढ़े हैं? उस शख्स ने थोड़ी देर सोचा, उसके बाद उसने कहा कि जी हाँ, मैं चढ़ा हूँ। कि अच्छा ये बताइए, आप जो पहाड़ पर चढ़े हैं, आप झुककर चढ़े हैं या अकड़ कर चढ़े हैं? अब थोड़ी देर के लिए उसने फिर सोचा, उसके बाद उसने कहा कि जी मैं झुककर चढ़ा हूँ। उन बुजुर्ग ने कहा कि अगर आप अकड़ कर चढ़ते तो क्या होता? तो उसने कहा जी अगर मैं अकड़ कर चढ़ता तो गिर जाता। उससे कहा कि चलिए कोई बात नहीं। फिर कहा कि जब आप पहाड़ पर चढ़ गए तो पहाड़ से नीचे उतरना भी आपका हुआ होगा, आप ये बताइए आप झुककर उतरे या अकड़ कर उतरे? उसने फिर थोड़ी देर गौर किया, उसने कहा कि जी अकड़ कर उतरा, झुककर नहीं। कहा कि अगर आप झुककर उतरते क्या होता? कि जो ऊपर से नीचे आकर गिरता, वो मेरी ज़िंदगी के लाले पड़ जाते। तो बहरहाल उन्होंने, बुजुर्ग ने उस शख्स को ये नसीहत कर दी कि इंसान को अगर बुलंदी पर जाना है, इंसान को अगर ऊंचाई पर जाना है तो उसे झुकना पड़ेगा, उसे तवाज़ु इख्तियार करनी पड़ेगी। और अगर कोई इंसान ऊपर चला जाए और उसके अंदर अकड़ पैदा हो जाए, तो जिस तरह पहाड़ से उसे झुककर, पहाड़ से वो अकड़ कर नीचे आया था, तो इसी तरह अकड़ जो है इंसान को ऊपर से नीचे फेंक देती है। यानी एक इंसान अगर बहुत ऊपर चला गया, उसके अंदर अकड़ है, तकब्बुर है, उसके अंदर जो है किब्र है, रऊनत है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे ऊपर से नीचे फेंक देते हैं। एक सुराही जिसके अंदर पानी होता है, अगर उसके सर को ना झुकाया जाए, उसके ऊपर के हिस्से को ना झुकाया जाए, तो जाहिर है उससे पानी नहीं निकल सकता। उसके सर को झुकाना पड़ेगा तभी उसमें से पानी निकलेगा। किसी शायर ने कहा है, जो अहले ज़र्फ़ हैं हमेशा झुक के मिलते हैं, जो अहले ज़र्फ़ हैं हमेशा झुक के मिलते हैं, सुराही सिर निगू होकर भरा करती है पैमाना। जो अहले ज़र्फ़ होते हैं वो हमेशा तवाज़ु के साथ, वो इंकिसारी के साथ, लोगों के साथ वो पेश आते हैं। और सुराही जो होती है उसको झुकाएंगे तो ही पैमाना भरेगा, तो ही गिलास भरेगा, तो ही कटोरा भरेगा, तो ही उसमें से पानी निकलेगा, वरना पानी नहीं निकल सकता। तो बहरहाल तकब्बुर जो है ये उम्मुल अमराज है, इससे हर एक इंसान को बचना चाहिए। दूसरी चीज़ रियाकारी। शैतान रियाकारी के ज़रिए भी इंसान के दिल पर हमलावर होता है और उसके दिल की दुनिया को तहोबाला करके रख देता है। रिया क्या है?
ایک انسان نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے، حج کرتا ہے اور صدقات دیتا ہے یا قربانی کرتا ہے، وہ جو کچھ بھی اللہ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کے لیے جو بھی کام کرتا ہے، اس کے دل کے اندر یہ بات آ جائے کہ لوگ مجھے دیکھا کریں، لوگ میری واہ واہ کیا کریں کہ بھئی فلاں شخص اتنا دینے والا ہے، فلاں شخص اتنی نماز پڑھنے والا ہے، فلاں شخص روزے رکھنے والا ہے، فلاں شخص حج پر حج کرنے والا ہے، کہ میری واہوائی ہو جائے۔ ایک انسان ان تمام کاموں کو اس لیے کرے میری واہوائی ہو، لوگوں کے اندر میرا چرچا ہو، یہ ریاکاری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کے اندر ریاکاری کو شرک خفی سے تعبیر کیا ہے، یعنی چھوٹا شرک۔ ایک تو شرک جلی ہے کہ بتوں کی پوجا کی جائے، ان کے آگے سر رکھا جائے، اپنی پیشانی کو خم کیا جائے اور ان کے آگے ہاتھ جوڑے جائیں، ان کے سامنے گڑ گڑایا جائے، انہیں اللہ کی طرح کارساز سمجھا جائے، زندگی اور موت کا مالک ان کو سمجھا جائے کہ یہی زندگی دیتے ہیں، یہی موت دیتے ہیں، یہی بارش برساتے ہیں، یہی سورج نکالتے ہیں، یہی چاند کو نکالتے ہیں، زمین سے غلہ یہی اگاتے ہیں، ہر چیز ان کے قبضے قدرت میں ہے۔ یہ تو شرک جلی ہے۔ ایک شرک خفی ہے۔ تو شرک خفی یہ ہے کہ ایک انسان کوئی کام جو اللہ کے لیے کیا جاتا ہے اس کام کو کرے، لیکن اس میں دوسرے کی شرکت کو گوارا کر لے، یعنی میں اس کام کو اس لیے کر رہا ہوں تاکہ دوسرے بھی مجھے دیکھیں اور مجھ سے خوش ہو جائیں۔ تو اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک خفی فرمایا ہے۔ اور ایک حدیث کے اندر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن تمام انسانوں کو جمع کیا جائے گا، اور جن لوگوں نے ریاکاری کی ہوگی، جن لوگوں نے عبادتوں کو دکھاوے کے لیے کیا ہوگا، اپنی واہواہی کے لیے کیا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک منادی کو حکم دیں گے، وہ آواز لگائے گا اور وہ یہ کہے گا کہ جنہوں نے فلاں فلاں عبادتیں فلاں شخص کو خوش کرنے کے لیے، ان کی رضامندی کے لیے کی تھی، وہ اپنی عبادت کا ثواب انہی سے حاصل کر لیں۔ تو یہ کتنا بڑا گناہ ہے۔ تو شیطان جو ہے ریاکاری کے ذریعے بھی انسان کے دل پر حملہ آور ہوتا ہے اور اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتا۔ بہرحال شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے، شیطان انسان کا لائسنس یافتہ دشمن ہے۔ اس نے اللہ سے کہا تھا کہ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ۔ شیطان نے اللہ سے کہا تھا کہ آپ نے مجھے جو ہے گمراہ کر دیا ہے، آپ نے مجھے جو ہے راندہ درگاہ کر دیا ہے، اب میں بالکل تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا، جو بالکل سیدھا راستہ ہوگا، اور وہاں بیٹھ کر لوگوں کو بہکاؤں گا۔ لوگ اگر وہاں نہیں بہکیں گے تو سامنے سے آ کر بہکاؤں گا، سامنے سے نہیں بہک پائیں گے پیچھے سے آ کر بہکاؤں گا، پیچھے سے نہیں بہکیں گے تو دائیں سے آ کر بہکاؤں گا، دائیں سے نہیں بہک پائیں گے تو بائیں سے آ کر بہکاؤں گا، یعنی ہر طریقے سے میں انہیں گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اور ان میں سے اکثر و بیشتر کو آپ شکر گزار بندہ نہیں پائیں گے۔ تو بہرحال شیطان جو ہے وہ انسان کے دل پر بہت سے طریقوں سے حملہ آور ہوتا ہے، آنکھوں کی شہوت کے ذریعے، زبان کی شہوت کے ذریعے، کان کی شہوت کے ذریعے، پیٹ کی شہوت کے ذریعے، شرمگاہ کی شہوت کے ذریعے، تکبر کے ذریعے، ریاکاری کے ذریعے۔ اب ہمیں جب معلوم ہو گیا کہ شیطان ان راستوں سے انسان کے دل کی دنیا کو تہوبالا کر دیتا ہے اور ان کے دل کی دنیا کو صاعقہ سا اور زلزلہ اس کے اندر پیدا کر دیتا ہے، تو ہم لوگوں کو اب ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے جن راستوں سے شیطان ہمارے دل پر حملہ آور ہوتا ہے، اور اپنے دل کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اللہ کے سامنے گڑ گڑانا چاہیے، اللہ کے سامنے رونا چاہیے، اللہ کے سامنے آنسو بہا کر اپنے آنسو سے وضو کرنا چاہیے، اور ہم نے اب تک جتنے گناہ کیے ہیں، جتنی خطائیں کی ہیں، جو کچھ ہم سے خطائیں سرزد ہو گئی ہیں، وہ اللہ سے ان پر نادم و شرمندہ ہو کر جو ہے اللہ کے سامنے اپنی گناہوں کی معافی مانگے، اور ہم شیطان اور شیطانی وساوس اور شیطان کے جو مکر و فریب ہیں ان سے مکمل طور پر بچنے کی کوشش کریں۔ محترم ناظرین، ہمارا یہ شیطان جو دل پر حملہ آور ہوتا ہے یہ ٹاپک چل رہا تھا، آج یہ اس کا چوتھا پارٹ ہے، یہ اس کا آخری پارٹ ہے۔ تو اگر آپ ہمارے اس ویڈیو پر پہلی بار بنے ہوئے ہیں تو آپ براہ کرم ہماری ویڈیو کو دیکھیے، آپ سبسکرائب کیجئے، آپ اس کو شیئر کیجئے، آپ لائک کیجئے، آپ دوسروں تک اس کو پہنچائیے۔ انشاءاللہ اگلے کسی موضوع کے ساتھ ہم آپ کے سامنے